साहब प्रोडक्शन के अंदर थे। हमारी खुशकिस्मती है कि कासिम जलाली साहब ने आज हमारा प्रोग्राम स्पेशल ई ट्रांसमिशन में प्रोग्राम को ज्वाइन किया है। और कासिम जलाली साहब ने ऐसे सितारे पाकिस्तान को दिए जो आज उन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया। और कासिम जलाली साहब ही वो हैं जिन्होंने ऐसा नाम दिया लोगों को जो आज उभर के टीवी स्क्रीन पर आए। और हमारी खुशकिस्मती है कि इन्होंने हमारा प्रोग्राम ज्वाइन किया। हर वक्त मुकर्रर है। मेरी ये नाअहली है कि मैं कह लें, मेरी कोताही कह लें कि मैं कासिम जलाली साहब को अर्ली 90s से जानता हूँ। और आज मैं अपने प्रोग्राम 20 साल हो गए मुझे प्रोग्राम तकरीबन करते हुए। आज मैं अपने प्रोग्राम में इनको दावत दे रहा हूँ, जिसके लिए मैं माजरत चाहता हूँ हाथ जोड़कर नहीं कि ये मेरी कोताही है और मेरी नहीं मैं कहूँगा नाअहली है कि मैं आपको अपने प्रोग्राम में नहीं ला सका। कल अचानक नहीं मेरे ऐसा। दिमाग में क्लिक हुआ कि कासिम जलाली साहब को अभी तक हम अपने प्रोग्राम में नहीं लेकर आए। आपके साहबजादे को मैंने, जब मैं मैट्रिक में था और ये 9th में थे मेरे से एक साथ जुड़े, जब मेरी पहली दफ़ा मुलाकात हुई अली से, हम उसको अली जी। कहते थे बाबरस को, जब मेरी मुलाकात हुई फिर शिकागो में हमारे साथ बड़ा अच्छा राब्ता रहा फिर, और अभी भी आज जारी और सारी है। कासिम जलाली साहब अपने प्रोग्राम है ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो में आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। और आप सब लोगों को मेरी तरफ से सबको बहुत बहुत ईद मुबारक आए, ताकि ये वो ओकेजन है कि अल्लाह ताला का, खुदावंद करीम का ये नेमत है जो उसने हमें अता की है, जिसमें हमारी उल्फत, मोहब्बत और अखुवत और तमाम इबादतों का, रात के क़यामों का सिला ये ईद होती है। इसलिए मैं सबको ईद मुबारक मैं भी कहना चाहूँ। ईद आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। आप हमारे मुल्क का सरमाया हैं। और आपने जो सितारे जो नाम दिए हैं, बड़े बड़े आर्टिस्ट आपने तराशे हैं। और उनको आपने जिस तरह अदाकारी के जौहर सिखाए हैं, आज उन्होंने अपना नाम तो रोशन किया, मुल्क का नाम रोशन भी किया। और आज वो स्क्रीन के ऊपर एक बहुत बड़ा नाम है, लोग उनको देखते हैं, सुनते हैं। और जो उनको कोई भी नहीं जानता था, आम शख्सियत के मालिक थे, आम से लोग थे, आज वो दुनिया में उभर के नया नाम रोशन किया उन्होंने, मुल्क का भी और अपना भी। इसके लिए पूरी कौम आपका शुक्रिया अदा करती है। ये मेरा मैं फर्ज था। जी जी। मैंने मैंने अदा किया। हाँ। मैं शुरू में एक बात कह रहा था, थोड़ा सा वॉइस का प्रॉब्लम आया था बीच में। तो मैंने तकरीबन डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब के 3 इंटरव्यू किए, तो बड़े अच्छे मरासिम थे। तो उस वक्त जब मैं उनका पहला इंटरव्यू कर रहा था तो थोड़ा सा घबरा रहा था कि उनके एहतराम में कोई ऐसा अल्फाज ना निकल जाए कि उनके कोई एहतराम में, उनके रुतबे में कोई कमी बेशी ना आ जाए। आज कुछ ऐसी ही कैफियत है मेरी, क्योंकि आपसे बहुत सारे रिश्ते हैं एहतराम के। एक तो दोस्त के वालिद साहब भी हैं, एक पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम भी है, और एक बुजुर्गी भी है, बहुत सारे एहतराम के रिश्ते हैं। तो आज कुछ मिली जुली हाँ। कैफियत भी है। कोई बस कमी अब पेशी रह जाए उसके लिए दोबारा से माजरत खाऊं आपके। नहीं, जी अब तो बुजुर्गी है जो कल लफ्ज़ आपने कहा। ये सारे वक्त गुजरते जाते हैं, जी जी इंसान नए नए तजुर्बात से गुजरता जाता है, और जी जी आखिर में ये तजुर्बा भी हासिल करना होता है। उम्र के हिस्से में आने के बाद जो आप कर रहे हैं, माशाल्लाह जी अपनी जी। औलाद के पास हैं, खुश हैं। खुश, बस। माशाल्लाह। हाँ। वैसे कासिम साहब, बुजुर्ग तो हर कोई होता है, बुजुर्गी किसी किसी पे आती है। नहीं, वो कुछ भी हो, बुजुर्गी आती जरूर आती जरूर है। है। जी। हाँ, वो रुकती नहीं है। रुकती हाँ, नहीं है। बहुत कितनी भी शुक्रिया। कोशिश कर लो, सब कुछ कर लो, लेकिन एक अल्लाह ताला ने एक वक्त रखा है कि जहाँ आपकी तमाम कुव्वतों को सल्ब किया जाएगा और फिर आपको उस मुकाम पे बिठाया जाएगा। बिठाया जाएगा, बिल्कुल। हाँ, तो बिल्कुल। इस अगर आपकी इजाजत हो तो इंटरव्यू शुरू करें हम आपसे। बिस्मिल्लाह, जी। बिस्मिल्लाह। कासिम साहब, ये बताइए कि आबा व अजदाद का आपका कहाँ से ताल्लुक था, या कराची की पैदाइश थी आपकी? मेरी तो ईस्ट पाकिस्तान की पैदाइश है। जब वहाँ से हिजरत करके आए, झांसी में होते थे हम, तो वालिद हमारे पोस्ट एंड टेलीग्राफ में थे। फिर वहाँ से जो निकले तो पहले बंगाल जाना हुआ। जी वहाँ पे नारायणगंज, वहाँ मेरी पैदाइश हुई थी 1948 में। तो उसके बाद वहाँ से फिर कराची आए थे। तो मैं बांग्लादेशी हूँ। अच्छा। है ना। लेकिन जाहिर है वो भी पाकिस्तानी था। जी जी तो ये तो है। जी जी। फिर उसके बाद पाकिस्तान आ गए। फिर यहाँ हमने अपनी
एजुकेशन शुरू करी। तो जैकब लाइन का स्कूल मशहूर था उस ज़माने में, वहाँ से हमने मैट्रिक किया। वहाँ हमारे बड़े बड़े अच्छे अच्छे साथी थे, ज़हूरुल हसन भोपाली थे, पीरज़ादा कासिम रज़ा सिद्दीकी, वो भी हमारे क्लास फेलो थे। ऐसे बेशुमार लोग थे जिन्होंने बड़े नाम कमाए हैं, वो सब लोग, उनके साथ हम भी मौजूद थे। उनके बड़े भाई थे कासिम पीरज़ादा साहब के, मिसबा कासिम रज़ा साहब भी उनके बड़े भाई भी थे मेरे ख्याल में। नहीं, वो यहाँ नहीं थे। जैकब लाइन स्कूल में जब हम मैट्रिक कर रहे थे तो ये हमारे साथी थे, अच्छा पीरज़ादा कासिम रज़ा सिद्दीकी। अच्छा अच्छा। फिर माशाल्लाह कितने बहन भाई थे हैं आपके ना माशाल्लाह? हम 4 भाई हैं और एक बहन है। अच्छा माशाल्लाह। हाँ। तो और कितने बच्चे हैं माशाल्लाह आपके? मेरे 3 बेटियां और ये एक बेटा। अच्छा माशाल्लाह। तो कासिम साहब, कब आपने माशाल्लाह तालीम की तरफ काफ़ी रुझान रहा, काफ़ी वेल एजुकेटेड हैं, और फिर आप फिल्म या टीवी की तरफ आ गए, प्रोडक्शन की तरफ आ गए अमूमन, क्योंकि तालीमी घराना लग रहा है तालीम की तरफ अमूमन। मैं भी जिस फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ तो वहाँ तो इन चीज़ों का रुझान दूर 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 तक नहीं है। मैं तो हादसाती तौर पर इस फील्ड में आ गया। तो आपके वालिदैन की तरफ से इन चीज़ों की इजाज़त थी? जी, वालिदैन की तरफ से बेटा उन्होंने कभी भी मना नहीं किया। सबसे बड़े भाई प्रोफेसर हाशिम जलाली, डीजे साइंस कॉलेज में उर्दू के बहुत सीनियर प्रोफेसर रहे, अच्छा है ना। और फिर उसके बाद काजिम जलाली थे, जिन्होंने पहले कार्टूनिस्ट थे, जंग और अंजाम वगैरह में उनके कार्टून निकलते थे। लेकिन जब मार्शल आया तो उन्होंने कहा कि ये आवाज़ बंद करने का है, वो बरतानिया चले गए। अच्छा, फिर उनसे छोटे वाले, वो भी आर्किटेक्ट इंजीनियर थे, वो भी लंदन चले गए। अब रह गए हम, हमें जाने नहीं दिया हमारे अम्मा अब्बा ने। कहा कि नहीं भाई, अब ये थोड़ी, बहन हमारी एक ही थी, और वो माशाल्लाह वो बहुत, उन्होंने भी ग्रेजुएशन किया हुआ था। तो बड़ी बहुत अच्छी फैमिली में उनकी शादी भी हुई। और मंजूरुल हक साहब बहुत मशहूर CBR के चेयरमैन भी रहे, और वो अपने ज़माने के बड़े ज़बरदस्त ऑफिसरों में से थे। तो वो फिर उसके बाद हमारी औलाद ही हुई। सबसे बड़ी बेटी, वो पहले वो भी फनकाराना सलाहियत थी उसमें, उसने बेशुमार ड्रामों में काम किया। लेकिन जब वो उसका MBBS शुरू हुआ मेडिकल, तो उसने इन सब चीज़ों को खैरबाद कर दिया। फिर अपनी लगन और उसमें जो है उसने माशाल्लाह वो सर्जन हो गई, और उसके बाद वो जो है वहाँ मैनचेस्टर में इस वक्त है, और हेड डिपार्टमेंट है अपनी। उसका हस्बैंड भी हेड डिपार्टमेंट है वहाँ का, यूरोलॉजी का। और ये लोग खुशबाश हैं। फिर उससे छोटी बेटी, उसने वहीं से जो है ग्रेजुएशन किया, फिर टेक्निकल बुक की। तो आजकल वो कंप्यूटर डिज़ाइनिंग और उसका सारे काम वो करती है। और फिर सबसे छोटी, फिर उसके बाद बेबरस साहब ने भी यहाँ से ग्रेजुएशन किया, जी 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 बिल्कुल, आपके यहाँ शिकागो से। शिकागो फिर से। उसके बाद वो वापस आ गए, फिर वहाँ पे भी अच्छी जॉबें कर रहे थे वो। फिर उनका रिश्ता कुछ इस तरह से हुआ कि फिर वो भी यहाँ पर आ गए। और सबसे छोटी बेटी जो है हमारी, उसने इंजीनियरिंग में PhD की वहाँ से, क्वीन मैरी लंदन से। और वो इस वक्त वहाँ वो बर्मिंघम में। तो अब हम वहाँ अकेले रह गए दोनों मियाँ बीवी। जी जी। तो हम फिर बेटे की तरफ आ गए यहाँ, सब अच्छा। काम सब चाड़ करके। हाँ, तो ये है कुल। आपकी साहबजादी मारिया जलाली साहिबा भी टीवी पर आई, आर्टिस्ट बनी कुछ अरसे के लिए, उनको टीवी पर हमने देखा। तो उनको भी अच्छा, आपकी फैमिली में से मेरे ख्याल में सिर्फ आपकी एक साहबजादी ही टीवी पर उन्होंने कुछ ड्रामे किए। ग्राफिक डिजाइनिंग वो उस्मा ने की थी, उस्मा जलाली ने। मारिया, उन्होंने अपना नाम मारिया रखा हुआ था। अच्छा मारिया, अच्छा उनका वो जो नाम था, फनकारों की दुनिया में लोग अक्सर नाम चेंज कर लेते हैं। अच्छा, हम उनको मारिया डिफरेंट समझ। अच्छा, थोड़ी कन्फ्यूजन यही थी मुझे कि शायद आपकी 3 साहबजादियां हैं जब ही। अच्छा, थोड़ी सी कन्फ्यूजन थी, कन्फ्यूजन दूर हो गई। अच्छा ठीक है, थैंक यू।
नहीं, अच्छा हाँ, 3 अच्छा। साल दिया। इन्होंने अपना आर्टिस्टिक नाम जो है मारिया रखा था। मारे रखा था। हाँ, अच्छा कासिम साहब ये बताइए कि आपने ये जो डायरेक्शन प्रोडक्शन वगैरह है, लोगों को बहुत सारे सितारों को नाम नशर किया, इसमें खास खास नाम हमारे लिसनर को बताइए। एक बाबर अली तो हमारे ज़माने के थे, हम गुलशन इकबाल में अक्सर उनको जब N1 के लिए इंतज़ार करते थे खड़े होकर धूप में तपती हुई, अक्सर वो गुजर के जा रहे होते थे, लंबे लंबे उनके बाल होते थे। अच्छा शमून अब्बासी हाँ, हमारे स्कूल में हुआ करते थे, हमसे 2 साल हम्म, सीनियर होते थे मेरे ख्याल में, उनको भी आपने इंट्रोड्यूस करवाया है? वो भी गुलशन इकबाल में ही कहीं रहते थे मेरे ख्याल में, या नहीं ये नहीं भी नहीं आप भी बकली? उनको, अच्छा। नहीं उनको नहीं, गुलाम मुहिद्दीन उनको अच्छा। इंट्रोड्यूस किया था, जावेद शेख, अनवर इकबाल, और ये जो हीरोइनें नजर आती हैं इनमें बेशतर, इसमें शमा की वो थी, तो उनको इंट्रोड्यूस कराया, और उरूसा बेशुमार ड्रामा, अब तो। हाँ, उरूसा ड्रामा, बहुत सारे। अच्छा मिशी कासिम साहब खान। एक बड़ा अहम, मिशी खान, बड़ा अहम सवाल कर रहा हूँ, खवातीन बड़ा, हमारे बड़े लेजेंड उमर शरीफ साहब के बकौल, खवातीन को समझाना बड़ा मुश्किल काम होता है, वो सिर्फ 2 ही लोगों की सुनती हैं, एक तो फोटोग्राफर की और दर्जी की। आप किस तरह समझा लेते थे उनको? नहीं बस समझाना क्या, अगर आप तरीके से बात करें तो जी लोगों जी। के समझ में आती है। आती अगर है। आप, हाँ, ऊट पटांग गुफ्तगू कर रहे हो तो उससे बात नहीं बनती। टू दी पॉइंट बात करनी चाहिए आदमी को, जी और जी। मकसदियत हो उसके अंदर, वो गुफ्तगू होनी चाहिए। जाहिर है कि हमारे यहाँ वैसे भी ख़वातीन का बहुत एहतराम किया जाता है। जी जी। जिनके यहाँ फैमिली वाले लोग हैं, वो अब सब लोगों को अपने बच्चों की तरह समझते हैं, और उनके साथ इसलिए हमारी बेटी भी, हमें कोई वो नहीं था जब तक वो रही। उसने मेडिकल किया, वो कंपेयर भी थी, और बेशुमार ड्रामा सीरियल में आई, है ना, जी जी। उसमें जी उसने काम किया और बहुत अच्छा काम किया, ये बात नहीं। लेकिन बिल्कुल। ये कि बस उसने कहा अपनी, अब मेरे तालीम का वक्त शुरू हुआ, अब असल में मुझे डॉक्टरी करनी है, वो उसमें भी कोई चली। बेबरस साहब को कोई शौक नहीं था कभी अच्छा। भी। वो हमारे बेटे। हमारे बड़े अच्छे हम्म। दोस्त हैं, यकीन करें कि उनसे हमारे बड़े अच्छे, हाँ, और राब्ता मुनक़ता रहा, राब्ता फिर बहाल हुआ, राब्ता मुनक़ता रहा, हमारे म्यूचुअल फ्रेंड्स के भी बड़े अच्छे दोस्त रहे, और हमेशा राब्ते में रहे, और आज तक राब्ते में हैं, और बड़ा अच्छा हमारे दोस्ती रही, शिकागो में भी जब तक वो रहे, फिर डेलिस में भी, और अभी तक अब अल्हम्दुलिल्लाह शिकागो तो 90। जगह जी। हाँ, ज़बरदस्त है। शिकागो तो भूल ही नहीं सकते भाई। वो हम लोगों का सेंटर था हर लिहाज से। और जी शिकागो में जितने भी हम शोज लेके आते थे, इदरीस साहब मोटर होते थे, तो जी। जी सेंटर हमारा शिकागो ही होता था। वहीं पे जी। सारे फनकार सब जमा होते थे। फिर हाँ, अमेरिका के मुख्तलिफ शहरों में यहाँ से फिर ट्रैवल करके शोज लेके जाते थे, कॉमेडी शोज, म्यूजिकल शोज, म्यूजिक शो ड्रामास, जो जो है वो इस उसी की शक्ल पे हम स्टेज किया करते थे। करते थे। कासिम साहब और ये जो एंकर हजरात होते हैं, सहाफ़ी हजरात होते हैं, ये ज़रा जासूस किस्म के भी होते हैं, तो हमने कुछ, हमारे जासूसों ने बताया कि आपकी अहलिया भी मेरे ख्याल में कुछ शोज़ वगैरह करती थी, और वो ताइफा वगैरह मुख्तलिफ जगह शोज़ वगैरह भी होते थे, कुछ वो भी कुछ इंटरेस्ट हाँ रखती हाँ, थी मेरे सर? साथ उन्होंने ज्यादातर स्टेज के प्लेस किए हैं। अच्छा अच्छा। उसमें उनका बड़ा, हाँ, वो थे, और फरकान हैदर थे उस जमाने में। अल्लाह इन उनकी सब से, मग़फ़िरत हाँ फरमाए। जी हाँ, जी। उमर जी। शरीफ थे, ये लोग थे सब। इन्होंने मिल करके वो स्टेज प्लेस किए, और बेशुमार किए। वहाँ ही नहीं बल्कि लाहौर में भी किए, पंजाबी में भी किए। जमालत कमाला, जंज पागला, और पता नहीं क्या क्या नाम पे वहाँ बड़े बड़े और जबरदस्त प्लेस उन्होंने प्रोड्यूस किए हैं और डायरेक्ट किए हैं। डायरेक्ट किए। तो कासिम साहब आपने बहुत सारे ड्रामे डायरेक्ट किए, इसमें खुदा की बस्ती, टीपू सुल्तान, और खुदा की बस्ती, शमा आ शमा, गई, पुरूसा, आखिरी और चट्टान। निशाने हैदर, जंगों वाले, आपने घोड़े दौड़ा रहे, बड़े, आज का भी जंग का कुछ माहौल है, आप ये हिस्ट्री से मेरे ख्याल में बड़ी लगाव थी था आपको, कि आप हिस्ट्री के ऊपर बड़े अहम ड्रामे देखते हैं। आज के हम ड्रामे देखते हैं, आज मैं जो देख रहा हूँ, हर घर में मूवी कैमरा आ गया है, सेलफोन के तवज्जुह से हर आदमी तकरीबन हम्म। आर्टिस्ट बना हुआ है, टिकटॉक बन हम्म। रहे हैं, लेकिन वो म्यारी अदाकारी, वो म्यारी डायलॉग, वो म्यारी प्रोडक्शन सामने नहीं आ रही जो माजी में आप लेकर आते थे।
حالانکہ اب مووی کیمرہ ہر گھر میں ہے، کیمرہ ہر ایک کے گھر میں موجود آ گیا ہے. پہلے تو آپ کو ٹی وی اسٹیشن کا رخ کرنا پڑتا تھا یا مخصوص جگہیں تھیں، پروڈکشن ہاؤسز تھے، وہاں جانا پڑتا ہوں تھا، آڈیشن ہوتا تھا، پتہ نہیں ریہرسل ہوتی تھی، ڈائلاگ آپ کو دیے جاتے تھے، اسکرپٹ لکھے جاتے تھے، جب جا بالکل. کے ایک ہیرا تراشا جاتا تھا، جب جا کے آپ اسکرین کے اوپر اس کو لے کر آتے تھے ایک آرٹسٹ کو کہ ناؤ یو ریڈی ٹو گو. اب تو کوئی بڑی بات ہی نہیں ہے، اٹس ویری ایزی. میں اور آپ کتنی دیر میں آن ایئر ہو گئے، ود ان 24 آور کے اندر ہم، میں اور آپ ہاں ایک ہاں پروگرام ہاں آرگنائز کرنے. تو یہ کیا بالکل. وجہ ہے، کیوں ایسے اب اداکاری جو ہے وہ اتنی آسان ہونے کے بجائے مشکل ہوتی جا رہی ہے، اچھے آرٹسٹ نہیں آ رہے سامنے، کیا وجہ ہے، کیا کہیں گے نہیں اس بارے میں؟ وہ توجہ ہٹ گئی، جو ایک اکیڈمک ویلیو جو تھی ٹیلی ویژن کی، اس کا طریقہ کار یہی تھا کہ بغیر ریہرسل کے آپ کیمرے کے سامنے لاؤ نہیں تھا. یعنی جب تک آپ پرفیکٹ نہ ہو جائیں اپنے ڈائلاگ ڈلیوری میں اور مختلف ایکسپریشن میں جو ڈائریکٹر نے سمجھا ہے، تب اس کے بعد آپ اسٹوڈیو لیتے تھے اور ریکارڈنگ کرتے تھے. تو یہ جو ایک سلسلہ تھا، اور اتنی بڑی بڑی ریہرسل ہوتی تھی شمع میں کہ 100 150 لوگ ایک ساتھ بڑے ہال میں بیٹھے ہوتے تھے اور ریہرسل کر رہے ہوتے تھے. ایسی آخری چٹان میں پورا ٹیلی ویژن بھرا ہوا ہوتا تھا. ورزیوں میں جب ریکارڈنگ ہو رہی ہوتی تو بیچاری گرم گرم وہ اوور کوٹ پہنے ہوئے اور وہ تاتاری پورے کوریڈور میں پڑے ہوئے دکھائی دیتے تھے. تو یہ ساری چیزیں کرنے سے ہوتی ہیں، ان کی طرف آدمی کو لانا پڑتا ہے اور انہیں پھر سمجھانا پڑتا ہے کہ دیکھیے اس طرح سے یہ کام ہوتا ہے اور اس طرح کرنا چاہیے. تو وہ طریقہ کار تھا. بجیاں لگی رہتی تھی ہمارے ساتھ ہر جی جی، وقت. بجیا جب کہو بیچاری حاضر ہو جاتی تھی. حاضر ہے. ان اور کا بھی ان کا انٹرویو بڑا کیا تھا، انہوں نے بھی بڑی مزے کی باتیں کی تھی، یہی باتیں بتائی تھی کہ ہاں، محنت آج کے نوجوان نہیں کر رہے، شارٹ کٹ کی تلاش میں رہتے ہیں نوجوان. شارٹ کٹ کی تلاش میں. تو یہی قاسم صاحب، اس وقت جو آپ آڈیشن لیتے تھے، اس وقت کا طریقہ کار جو اور آج کے طریقہ کار میں کیا فرق ہے؟ اب تو آڈیشن نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. آڈیشن تو کوئی ویلیو نہیں رکھتا. اب تو یہ ہوتا ہے کہ آپ پرسنلائز ہیں تو آپ نے کسی بندے کو بلا لیا. تو ہمارا یہ نہیں تھا. میں یہ چاہتا تھا ہمیشہ، میری کوشش یہ ہوتی تھی کہ میں صرف ان لوگوں کو نہ لاؤں اسکرین پہ، ان غریب غربا کو بھی بلاؤں جن کے پاس ٹیلنٹ ہے لیکن ان کے پاس سورسز نہیں. تو میں ان کو زیادہ توجہ دیتا تھا. تو لہذا جو مختلف علاقوں سے لوگ آتے تھے، ہے نا، تو ان کے اندر ایک مجھے بہت ویرائٹی ملی. اور میں نے ان سب کو پہلے چانس دیتا تھا. گیٹ پہ میں نے منع کیا ہوا تھا کہ کوئی اگر میرا نام لے کے آ رہا ہے ٹیلی ویژن پہ تو اسے آنے دیا جائے. تو بہت لوگ آتے تھے میرے پاس، اور جو ان میں ہوتے تھے اس قابل، میں ان کو ضرور ان کو موقع دیتا تھا اور دیا. اور میری کاسٹ بہت لمبی ہوتی تھی. جی جی، اب ظاہر ہے ہسٹوریکل پلے کر رہے ہیں تو فوج بھی چاہیے، پھر سارا سارے لباد تام ہونے چاہیے، پورا کمپلیٹ ہاں پیکج ہونا چاہیے. پورا تام جام ہوتا تھا ہونا جب چاہیے، جا کر کے وہ پروڈیوس ہوتا تھا. ہوتا تھا. ظاہر ہے کہ گھوڑے بھی چاہیے ہیں، پھر سوار بھی چاہیے ہیں، ان کو گھوڑ سکھانا ہے، گھوڑ سواری بھی سکھانی ہے، تلوار بازی بھی سکھانی ہے. تو سر یہ سارے فیکٹرز ہوتے تھے. اور ان زمانے میں بڑا پیشنس تھا لوگوں کے اندر. وہ بڑے انٹرسٹ لے کر آتے تھے اور یہ سارے کام کرتے تھے. کرتے تو تھے. قاسم صاحب، ہاں، اگر کوئی آدمی آرٹسٹ ہو تو آپ کس طرح اس کو جانچتے تھے کہ واقعی اس کے اندر ایک خوبی ہے، اس میں یہ صلاحیت ہے کہ یہ ایک بڑا آرٹسٹ بن سکتا ہے، یا اس کے اندر یہ چیزیں کہ اس کا خوش لباس ہونا ضروری ہوتا تھا، یا اس کی اداکاری میں کچھ ایسی صلاحیت ہوتی؟ آپ کس طرح، کیونکہ آپ کی نظر ہوتی ہوگی کہ اس میں کوئی صلاحیت، بہت سارے آپ کے جو ساتھی ہوتے ہوں گے کہ نہیں اس میں، جیسے ایک کرکٹر ہوتا ہے، ایک آدمی کپتان کہہ رہا ہوتا تھا کہ بھائی یہ اس میں خاصیت نہیں ہے، یہ بالر اچھا نہیں ہے، تو آپ میں بھی یقیناً کلیگ کہتے ہوں گے نہیں یہ اداکاری اچھا نہیں کر سکتا ہوگا، ایک آدمی کہتا ہوگا کہ نہیں یہ بڑی کر سکتا ہے اداکاری. تو آپ کیا دیکھتے تھے اس میں؟ جی. نہیں، دو باتیں ہیں. کر سکتا ہے ایک الگ بات ہے، اور جو لوگ کر رہے ہوتے ہیں وہ پتہ چل جاتا ہے، ان کا فیملی بیک گراؤنڈ پتہ چل جاتا ہے، ان کی ایجوکیشن پتہ چل جاتی ہے، ان کا پروننسیشن بتا دیتا ہے کہ یہ پڑھا لکھا آدمی ہے، اس کو معلوم ہے کہ تو ہم اس کو اس کے لحاظ سے ہمیشہ بک کرتے تھے. اور ان کو ہم نے ہمیشہ تقویت دی
ان کو آزاد بھی چھوڑا، لیکن ہم جانتے تھے کہ اس کے اندر وہ ہے، اندر ایک انر اسٹرینتھ ہے جو اسے بار بار آگے بڑھانے کی کوشش کری، اور وہ آگے بڑھے. آگے بے بڑھے. شمار آرٹسٹ، اچھا، بے شمار. آپ کا نام دادا رکھ دیا گیا انڈسٹری کے اندر، تو یہ دادا کا لقب کس نے دیا اور کیسے پڑا؟ یار یہ مجھے بھی نہیں پتہ چلا. جب میں آخری ٹٹان اور یہ شمع اور یہ کر رہا تھا تو ظاہر ہے کہ میں پورے گروپ کے ساتھ ہوا کرتا تھا، تو کسی نے دادا کہنا شروع کر دیا. تو میں نے بھائی مائنے پوچھے، کہنے کہ جی نہیں، وہ بنگلہ میں جو ہے دادا کو بڑا بھائی کہتے ہیں. اچھا، پھر اور پتہ چلا تو کہنے لگے یہ بامبے میں جو ہوتے ہیں لوگ وہ بڑے بھائی کو دادا کہتے ہیں. تو وہ بڑے بھائی کے تخلص سے لوگوں نے محبت میں مجھے دادا کہنا شروع کر دیا، اور وہ اتنا مشہور ہوا کہ وہ پھر لوگ جلالی صاحب بھی کم دادا ہی کہتے تھے. دادا کہاں جا رہے ہیں، دادا کہاں آ رہے ہیں. تو اچھا، کوئی یہ روب ووب نہیں تھا؟ آپ غصیلے تو نہیں تھے زیادہ؟ اس وجہ سے تو دادا نہیں کہتے تھے لوگ کہ غصہ ہو کر رہے ہیں جلالی نہیں نہیں، صاحب. میں آپ تو بڑے کول آدمی لگ رہے ہیں مجھے. جی. ہاں کول. اور میں ہمیشہ مسکراہٹ لاتا رہا، کہیں وہ ایسی طبیعت کا اظہار نہیں کیا کہ جس سے ناراضگی ظاہر ہو یا کچھ ہو. میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ جتنا میرے بارے میں جانتے ہیں مجھے بھی اتنے ہی ان کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے، ہے نا. تو یہ وہ رکھا ہے ہم نے امتیاز، ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ تو لوگوں کو کنٹرول. آپ کے لوگ بڑے چاہنے والے ہیں. ہمارے ایک بڑے اچھے دوست، ہمارے جگر خاص بڑے اچھے، ان کو شکاگو میں سوشل میڈیا میں یہاں پر میں نے انٹروڈیوس کروایا بہت سال پہلے. ہمارے اسٹوڈیو میں بھی متعدد بار آئے. آپ سے بڑی انسانیت رکھتے ہیں، آپ سے بڑی محبت رکھتے ہیں. ان کی آواز آپ اچھا، پہچانیے گا. آپ کو میں بعد میں نام بھی اگر آپ نہیں پہچان پائیں تو ضرور آپ کے کچھ قریبی دوستوں کا بھی انہوں نے نام لیا، وہ آپ سے ملنے کے لیے بھی آتے رہتے ہیں، اور آپ پہچان جائیں گے یقیناً. اسی طرح اور بھی لوگوں کے کچھ میسج آئے جو آپ کی کالج لائف میں آپ کے ساتھ ہوا کرتے تھے. حسن جلیل صاحب جو کمنٹیٹر ہیں، اور حیدر صاحب کا بھی انہوں نے نام لیا. تو ایک ولی صاحب بھی ہیں میرے خیال میں، گورنمنٹ کالج میں آپ کے ساتھ گورنمنٹ ہوتے تھے. کالج میں ہوتے تھے جی جی، ہمارے انہوں ساتھ. نے ہاں، بھی میسج کیا. لیکن ایک میسج ہے، پاکستان کے لیجنڈ ہے، بہت بڑے کامیڈین بھی ہیں، اور ایک آپ کا وہ جملہ تو ہم آپ سے ہی سنیں گے. انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ جب آپ کوئی ڈائلگ بھول جاتے تھے تو اچانک آپ کہتے تھے خوب، بہت خوب. وہ میں آپ سے بعد میں سنوں گا. یہ بات انہوں نے پردے کے پیچھے جو ہوتی تھی بتائی کچھ کے، کیونکہ اسکرین کے پیچھے بھی کچھ مذاق ہوتے تھے نا، وہ ہمیں بعد میں پتہ چلتی تھی چیزیں. جیسے کرکٹ کے اندر ڈریسنگ روم کے کچھ واقعات ہوتے ہیں، ہمیں کرکٹرز بتاتے ہیں. تو اسی طرح ہاں تو بڑے. یہ آپ سنیے، آپ بتائیے گا کہ یہ آپ کے کون سے شاگرد بھی ہیں. یہ آپ کے بہت اچھے، بہت آپ سے انسیت رکھتے ہیں. اور انہیں جیسے ہی پتہ چلا کہ وہ آ رہے ہیں، انہوں نے معذرت کی. پہلے انہوں نے کہ ہمارے استاد، ہمارے کولیگ سے معذرت کیجیے گا کہ میں ایک تقریب میں ہوں، شور بہت ہو رہا ہوگا اور وہاں پہ میری آواز نہیں جائے گی، لیکن میرا میسج میرے استاد، میرے دوست، میرے سب کچھ ان کو ضرور سنائیے گا اپنے پروگرام کے توسط سے. تو یہ لائیو پروگرام جا رہا ہے، تو لائیو گفتگو بھی ہو رہی ہے ان سے، تو سنیے. السلام علیکم توصیف بھائی. ماشاء اللہ آج آپ کے پروگرام میں قاسم جلالی، جن کے میرے جیسے بہت سارے شاگرد آج الحمدللہ اونچے مقام پر ہیں. ابھی بھی ہم قاسم جلالی کے سامنے تک مکتب ہیں. مجھ سے بڑا پیار اللہ آج آپ کے پروگرام میں قاسم جلالی، جن کے میرے جیسے بہت سارے شاگرد آج الحمدللہ اونچے مقام پر ہیں. ابھی بھی ہم قاسم جلالی کے سامنے تک مکتب ہیں. مجھ سے بڑا پیار کرتے ہیں، اپنے بے شمار ڈراموں میں مجھے لیا. اور ایک سب سے زیادہ خوش نصیب یہ ہے کہ جلالی صاحب کا ایک ڈرامہ تھا بعد ابا ملاحظہ ہوشیار، جسے حیدر امام رضوی صاحب پروڈیوس کر رہے تھے، اور میں اس میں برادر نسبتی کا رول کر رہا تھا، اور عرشی خالہ میری بہن تھی. اور مجھے ایسا ہی لگا کہ واقعی قاسم جلالی میرے دولہا بھائی ہیں، عرشی خالہ میری بہن ہے، اور اتنا ہی پیار سے میرے ساتھ انہوں نے کام کیا. اس کے پیچھے حیدر امام رضوی صاحب کا بھی ہاتھ تھا. اللہ انہیں صحت دے، آمین ثم آمین. ڈیلس میں ایک پروگرام ہوگا، قاسم جلالی صاحب کے علم ہے، سروت زحا صاحب کی تحریر ہے، اور سروت زحا جی جی. ہماری جان ہے. اس کی تحریر میں بہت ہی عمدہ باتیں ہوتی ہیں اور بڑی پختگی ہوتی ہے. اللہ ہاں کرے بے وہ شک. وقت آئے گا تو ہم ڈیلس میں بھی کریں گے، شکاگو میں بھی کریں گے. لیکن ڈیلس میں ہم قاسم جلالی کے ساتھ انشاءاللہ مل جل کر بہترین پروگرام کریں گے. بس ہاں دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالیٰ قاسم جلالی کو صحت دے، اور آپ کے اس پروگرام میں جب وہ تشریف لائیں تو اللہ ان کی ہر خوشی کو چار چاند لگائے.
کیونکہ میں معافی چاہتا ہوں کہ میں میسیج ریکارڈ کرا رہا ہوں، ورنہ میں ضرور ان کو لائیو دیتا، لیکن میری طرف سے آپ کو، آپ کے ریڈیو زندگی کو، قاسم جلالی صاحب کو اور تمام مومن مسلمان کو عید مبارک ہو۔ تھینک یو توصیف بھائی، اللہ حافظ۔ توصیف بھائی آپ نے پہلی بتا دیا تھا برادر نسبتی۔ جی، تو آپ پہچان گئے ہوں گے کہ کون ہے؟ ہاں ہاں بالکل ہمارے بڑے اچھے بالکل۔ دوست آفتاب عالم صاحب، پاکستان کا آپ کا بہت بڑا بڑا نام، بہت زبردست، با ادب، با ملاحظہ، ہوشیار۔ وہ ڈرامہ ہاں ہاں دیکھنے کے بعد لوگوں نے سیکھا کہ لوگوں سے مال کس طرح نکالا جاتا ہے ان کی جیبوں سے۔ یہ بھی ایک بہت بڑا آرٹ ہے۔ تو ہاں ہاں لوگ بڑے بوڑھے کہتے ہیں کہ اگر کسی سے دشمنی کرنی ہے نا تو اس سے ادھار مانگ لو۔ بالکل۔ تو اس میں جس نے قاسم صاحب، ہم ایک ریکویسٹ کریں گے، عید کے موقع پر ہی ہماری عیدی بھی ہوگی، جو آپ ایک انداز میں کہتے تھے، خوب، بہت خوب، وہ ایک ڈائلگ ادا کر دیں تو بڑا نوازش ہوگی آپ کی۔ تم نے برادر نسبتی کو تو مائک پہ رکھا، وہ نہ وہ ہوتے ہمارے ساتھ۔ جی جی، وہ ذرا معذرت، لہذا ایک تقریب میں بزی ہیں تو وہاں پر کافی نہیں، شور ہے، تو انہوں نے کہا کہ میں ریکارڈ اچھا کرا دیتا ہوں۔ جی جی اچھا، ان کی یہ بڑی محبت ہے کہ جی انہوں جی۔ نے میری پول نہیں کھولی، یہ نہیں بتایا کہ میں ایڈیٹ شیٹ پڑھا کرتا تھا، کیونکہ اچھا اتنا وقت نہیں ہوتا تھا، سر پہ تاج لگا ہوا، اور پروگرام مینیجر، کیونکہ ہیڈ کوارٹر سے آرڈر یہ ہوا تھا کہ آپ اپنی جاب مکمل کریں گے، ٹھیک ہے۔ اطہر شاہ خان جا کر کے پرمیشن لے کے آیا تھا کہ مجھے تو قاسم جلالی سے کرانا ہے، تو وہ کہنے کہ قاسم جلالی کہاں، یہ کہنے نہیں آپ نہیں جانتے، میں انہیں اسٹیج کے زمانے سے جانتا ہوں، وہ ایک زمانے میں ہلاکو کا کردار کرتے تھے کالج کے ڈراموں میں۔ تو اس نے بڑی مشکل سے ہیڈ کوارٹر سے پرمیشن لی، پرمیشن لینے کے بعد وہ کئی کو آزما چکا تھا، کسی سے اس کو یہ رعب دبدبا نہیں مل رہا تھا، تو اس نے مجھ سے یہ کرایا۔ تو مسئلہ یہ تھا کہ اتنے لمبے لمبے اور ضخیم ڈائلاگس ان کو ادا کرنا، وہ پورا پورا وقت چاہیے ہوتا تھا کہ یاد کرے، اتنا وقت ہی نہیں تھا، تو میں وہ ایڈیٹ شیٹ پہ لکھوا لیتا تھا، اور میرے جو بندے تھے الگ الگ شیٹ لے کے کھڑے ہوتے تھے ان مکالموں کو۔ اب آپ یہ دیکھیے، یہ ٹیکنیک میں نے ضیاء محی الدین صاحب سے سیکھی تھی۔ وہ کمال تھا کہ محسوس نہیں ہونے دیتا تھا کہ وہ پڑھ رہا ہے، وہ ٹیلی کمپیوٹر کا اتنا خوبصورت استعمال ہوتا تھا کہ وہ کسی کو محسوس نہیں ہونے دیتے تھے۔ تو وہی ٹیکنیک پھر میں نے استعمال کری، اور میں نے اس میں یہ کیا کہ کہیں ہنسی، کہیں خوب، بہت خوب، اب یہ کر کے یوں کر کے گیا، ڈائلاگ پکڑ لیا، آگے آگے بول دیا، جہاں پھر دوسری جگہ سے یوں پیترا بدلا، ایکشن لیا، یہ ہنسنے لگے۔ تو وہ جو تھا وہ میرے لیے بڑی پریویلیج تھا کہ میں اس کے سہارے جو ہے ان بزنس ایسوسیشن میں اپنا ڈائلاگ دیکھ لیتا تھا، کیا ہے آگے، کیا ہے اس کو دیکھ کے میں پڑھ دیتا تھا۔ لیکن کہیں آپ پورے ڈرامے میں، جی جی شاید قصوں میں، کہیں یہ نہیں محسوس کریں گے کہ میں شاید دیکھ کے، کیونکہ اتنا وقت ہی نہیں ہوتا تھا کہ آدمی یاد کرے، یاد کرنا عذاب ہوتا تھا، وہ اتنے بہت ہیوی ہیوی مکالمے۔ بالکل۔ اور جس طرح آپ آرٹسٹ کو لیتے تھے، ایک پورا پیکج لیتے تھے، یہ بھی سیگمنٹ ہونا چاہیے، ڈرامے کی زینت بننے چاہیے، یہ چیزیں بھی، یہ بھی چیز ہونی چاہیے تھی۔ آج کل لوگ بہت شارٹ کٹ دیکھتے ہیں کہ بس ڈرامے میں یہ بس چیز ہونی چاہیے، کام ہمارا چل جائے گا۔ آپ ہر چیز کو مد نظر رکھتے تھے، باریک بینی سے چیزیں دیکھتے تھے کہ ہر ڈرامے کے اندر کیا چیز، اس میں چاشنی کہتے ہیں نا، کوئی چیز جیسے کوئی پکوان بن رہا ہے تو اس میں سارے مسالے ڈلنے چاہیے، یہ نہیں کہ اس کو کمی بیشی ہو جائے گی تو کام چل جائے گا ہمارا، ایسا نہیں ہوگا اس میں۔ تو یہ ایک بھائی ہم اچھی نے، ڈرامے کی جبھی کوالٹی سامنے نظر بھی آتی تھی۔ دیکھیے ہم نے تو اس زمانے میں کام کیا ہے جب یہ ٹیکنیک تھی نہیں۔ اب آج کی ٹیکنیک میں تو وہ کام ہونا چاہیے جو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ یعنی جب ہم آخری چٹان کا محل ٹیبل کے اوپر بنتا تھا، گتوں سے ٹیبل کے اوپر وہ خوبصورت محل بنایا جاتا تھا، پھر اس کو کیمرے سے ایکسپوز کرتے تھے، اور اس کے اندر آرٹسٹ بھی چل رہے ہیں، پناہ بھی ہو رہے ہیں، یہ بھی ہو رہا ہے، وہ بھی ہو رہے ہیں۔ وہ بڑے بڑے محلات یا بڑے بڑے شمع کا بڑا بنگلہ، یہ سب ٹیبل ورک تھا۔ ٹیبل ورک کے اوپر ہم نے سارا پکچرائز کیا تھا۔ آخری چٹان کا
جتنا بھی محلات ہیں بغداد کے، کوئی ہم بغداد تو نہیں گئے، اور تصاویر لی اور ان سے بنوا کے بڑے بڑے منیچر، اور پھر انہیں شوٹ کرتے تھے. تو ہمیں تو اب کیا ہے، اتنی آسانی ہے کہ کمپیوٹر ہے وہ جو آپ کو جو چاہیں اب آپ آسانی کے ساتھ بنا سکتے ہیں، ہر گری ایفیکٹ تعمیر کر سکتے ہیں، گرین ہے نا. اسکرین ہے، اس پر آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں بیٹھ کے کچھ آرام بھی سے. کر لیں آپ. جی ہاں، جی. کروما ہے، آپ کاٹیں، آپ دنیا کے کسی کنارے پہ بھی چلے جائیں یا فنکار کو لے جائیں. میں نے اب آخر میں جو تھا، میں نے یہاں جو ہے شکاگو میں رہتی ہیں رضیہ فصیح، جی جی. ان کا. ہاں، جی جی، بہت بڑی تو شاعرہ، بہت بڑا نام ہے رضیہ فصیح ہاں صاحبہ، ہاں، تو بہت بڑا تو نام ان ہے. کا جی. ناول جو تھا ہوں وہ میں نے کیا تھا کہ کیا آبلہ پا، ہوں وہ میرا آخری وہ تھا. تو مجھے یہی حسرت رہتی تھی کہ یار تو میں جب بھی نکلا کرتا تھا امریکہ وغیرہ، تو میں اپنا کیمرہ خود، جو ہائی بینڈ نہیں تھا، لو جی جی. بینڈ تھا، لیکن میں ایکسپوز کر لیتا تھا عمارتیں، روڈ، یہ وہ تمام چیزیں. سب یہ کرنے کے بعد وہ ان کو کہیں کہیں استعمال کر لیتا تھا ہم، ہے نا. کوالٹی تو اتنی اچھی نہیں ہوتی تھی، ظاہر ہے کہ لو بینڈ تھا. ہائی بینڈ کا اور پھر اس کے بعد ڈیجیٹل آ گیا، کمال کوالٹی آ گئی. تو اب آپ دیکھیں کہ اس میں اس کے اندر جتنی بھی میں نے پورا امریکہ دکھایا. جب میں آیا ہوں، کوئی تقریباً 30 یا 32 شہروں کو میں نے دیکھا ہوا ہے جی امریکہ جی. کے، جہاں شوز ووز لے کے جاتے تھے. جی جی. تو سب گھوما ہوا ہے. تو وہاں میں اپنے کیمرے سے ایکسپوز کرتا رہتا تھا مختلف. تو میں نے اس سیریل میں وہ سارے شاٹ مجھے دکھانے کا موقع مل گیا، اور بڑی خوبصورتی سے دکھائے، اور وہ شاپنگ مال تک دکھائے جس میں ہمارے کیسے کیسے. آرٹسٹ جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، لفٹ سے اتر رہے ہیں، چڑھ رہے ہیں، یہ سب دکھایا. وہ آخری موقع وہی ملا تھا جو میرا لاسٹ سیریل تھا، جس میں میں نے ماڈرن ٹیکنالوجی کو آپ کی ریئل ٹیکنالوجی کے ساتھ ٹچ کیا تھا، اور اس سے وہ ایفیکٹ پیدا کیا تھا. تو بڑا زبردست ایفیکٹ ہوا. قاسم تو صاحب، یہ کوئی ہمارے لسنر کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ جو آپ کی زندگی میں، آپ نے اتنے امریکہ گھوما، لندن بھی گئے، پاکستان، بڑے آپ نے کام کیا اتنا عرصہ، اور میرے خیال میں 2004 یا 6 تک آپ نے کام کیا آخری، جو میری ناقص معلومات کے اندر ہے. تو اس میں کوئی ایسا واقعہ جو آپ ہمارے لسنر کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے کہ یہ واقعہ میں زندگی بھر نہیں بھول سکتا، کوئی مزیدار یا کوئی ایسا واقعہ جو آپ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ زندگی بھر نہیں بھول سکتا، کوئی شیئر کرنا چاہیں گے اپنی یادوں میں سے؟ جی یار کوئی ایک واقعہ ہو تو میں بیان کروں. جی بھائی زندگی تو ہے ہی واقعات سے مشتمل، جی. جی اور جب تک وہ واقعات نہ ہو تو کوئی بات پیدا ہی نہیں ہوتی. بہرحال سب سے بڑا تو یہی تھا کہ میں طالب علم تھا سائنس کا. میں نے کراچی یونیورسٹی سے ایم ایس سی کیا، جی جی بالکل. پھر دوسرا ایم ایس سی کیا، پھر میں پی ایچ ڈی کرنے کے لیے چلا گیا. اب یہ دیکھیں نا کہ یہ واقعات کیسے عجیب و غریب ہیں، جی جی. جنہیں آدمی سوچتا ہے کہ تو. لیکن میری ایک بڑی جیت پروفیسر تھیں اور سائنٹسٹ تھیں، ڈاکٹر نسیمہ ترمذی، معصوم ترمذی صاحبہ کی وائف، جو وائس چانسلر تھے. تو وہ وہاں ہے ہمارے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ تھیں. تو میرے 2 پیپر سائنٹیفک پبلش ہو گئے. تیسرا پیپر ان کے پاس گیا ریویو کے لیے. تو پھر انہوں نے مجھے بلایا، مجھے بٹھایا، کہنے لگے جلالی ٹھیک ہے، تم 1 سال بعد پی ایچ ڈی کر لو گے. ہم نے بھی پی ایچ ڈی کی ہے، یہاں بیٹھے ہیں کرسی کے پر اسٹوڈنٹ کو پڑھا رہے ہیں، لیکن میں تمہارے اندر اور بہت سی خوبیاں دیکھ رہی ہوں. ٹھیک ہے پی ایچ ڈی کر لو گے تم. تو انہوں نے اخبار نکالا اور میرے آگے رکھ دیا کہ یہ جابس آئی ہیں، پی ٹی وی نیا شروع ہوا ہے، آپ اس میں اپلائی کریں. لاہور وغیرہ میں تو شروع ہو گیا تھا، کراچی میں نے. تو کہنے لگے میری بات مانیں، آپ کے اندر جو ہے وہ میں دیکھ سکتی ہوں، میں نے زندگی گزاری ہے، ساری دنیا میں نے دیکھی ہے.
تو انہوں نے مجھے چونکا دیا. میں تو یہ اپنی ایکٹیویٹیز کے لیے یہ اس فن کی طرف رہا تھا، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ یہ فن مجھے یہاں لے آئے گا. یہاں لے تو میں نے جیسے اپلائی کیا فوراً، ارے انہوں نے کہا یار سائنس کا آدمی آ رہا ہے پی ٹی وی، جلدی بلاؤ سائنس کے پروگرام ہوں. اب اس ریفرنس سے جو ہے فوراً ہی مجھے جی ٹریننگ کے لیے بھیج دیا گیا اسلام آباد. وہاں میں نے ٹریننگ مکمل کری. پھر اس کے بعد سارے سائنٹیفک ڈاکومنٹریز سے شروع کیا میں. انرجی، ارتقاء کی کہانی، تھیوری آف ایولیوشن، وہ سب بڑے بڑے جو تمام سائنٹسٹ جن کا بھی نام لے رہے تھے، عبدالقادر صاحب، عثمانی صاحب، اور ان سے سب سے میرا بڑا گہرا رابطہ ہوتا تھا، کیونکہ انرجی کے جب پروگرام ہوتے تھے، ایٹمک انرجی اور فنا انرجی، سب ان سب سے بھی میں ملتا رہتا تھا. وہ بھی یہ حیران ہوتے تھے کہ یار تم سائنس کے آدمی ہو، یہ ٹیلی ویژن میں تم کیسے چلے آئے. ہر شخص یہی کہتا تھا. بالکل میں بھی یہی اب سوچ رہا تھا. ہاں، تو اس طرح سے میرا اچانک آنا ہوا. لیکن میری جو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز تھی وہ یہی تھی، ڈرامہ، اسٹیج، یہ وہ. تو اس کو انہوں نے بھانپا اور مجھے کہا کہ نہیں پوچھا. جیسی میں گیا ہوں، اس کے بعد میں نے کوئی 1 سال گزارا ہوگا. 70 میں جوائن کیا تھا پی ٹی وی. اس کے بعد جو تھا وہ میں نے دیکھا کہ بھائی یہ چیزیں تو کوئی پسند ہی نہیں کرتا. کائے کی انرجی، کیا سائنٹیفک چیزیں، یہ وہ سب. اور یہاں تو دھوم دھام ہے صرف ڈرامے کی. ڈرامے کی. ہاں، اب میں نے کہا کہ یار یہ تو آگے پھنس گیا. اس لیے کہ سائنٹیفک چیزیں بنانے کے لیے اینیمیشن بڑا ضروری ہے، اور وہ بڑی کاسٹلی کام تھا. تو وہ پی ٹی وی اتنا خرچ نہیں کر سکتا. تو سائنس کو آپ کو دکھانے کے لیے اس کے ویژول ایز سچ تو نہیں ہوتے جب تک آپ اس میں اینیمیشن نہ کریں. تو پھر میں نے کہا کہ یہ بڑا مشکل ہو جائے گا. پھر میں نے لٹریچر پڑھا اور جلدی اس کام کو میں نے کیا تاکہ مجھے پتہ تو چلے کہ ڈرامہ کیا ہے، فلاں کیا ہے، فلاں چیز کیا ہے، شاعری کیا ہے. اس سے تھوڑا سا لگاؤ کر کے میں نے تو وہ پھر میں سوشل ڈراموں کے اندر بڑی مشکل سے آیا. آنے کے بعد جو تھا، جیسے میں نے پہلا ڈرامہ کیا تو مجھے بڑی زبردست ریسپانس آئی ہیڈ کوارٹر سے، اور انہوں نے مجھے کیش پرائز بھیجا. پہلا ڈرامہ تھا میرا پڑوسی، غلام محی الدین اور سنبل اس کی ہیروئن ہوتی تھی. وہ بڑا پاپولر ہوا. تو انہوں نے کہا نہیں جی ان کو تو ڈرامے میں لے کر آئے. پھر اس کے بعد جو تھا ڈرامے. دیکھیں یہ آپ نے بڑی کی بات بتائی ہے کہ آپ نے پہلے ہوم ورک کیا، پہلے پڑھا، دیکھا، اس کو موازنہ کیا، ساری چیزیں. ایسے نہیں کہ جو آج کل لوگ ہیں اپنی سیلفی لے لی، اپنی ویڈیو خود بنا لی، بس میں آج سے آرٹسٹ بن گیا اور میرے روزی روٹی شروع ہو چکی ہے، میرے ویوز آنے شروع ہو گئے میرے. یہ اس طرح نہیں، پورا انہوں نے اپنے آپ کو ایک فریم میں لے کر آئے، ایک سانچے میں ڈالا، اس کی اسٹڈی کی ہے باقاعدہ. توصیف میں آپ کو بات بتاؤں، پھر جب میں ڈرامے کے اندر آیا پھر میں نے محسوس کیا کہ یار بہت سی ایسی شکلیں ہیں جو یہاں لوگ جانتے ہی نہیں. جیسا تاریخی ڈرامہ. جی ارے بھائی آپ اپنی تاریخ نہیں دکھاؤ گے تو کون دکھائے گا. پھر میں نے تاریخ پڑھی. پھر تاریخ پڑھنے کے بعد جو ہے وہ تمام پورا سب کانٹیننٹ کی، مغلیہ سے لے کر کے اور تمام رضیہ سلطانہ کے زمانے سے، اور یہ سارے جو ہے میں نے ان کو پروڈیوس کیا. اب اس کی بھی ظاہر ہے کہ میرے پاس ایسا اتنی بڑی لیکن جب میں نے پڑھا تو مجھے سارا تاتاریوں کو پڑھا، اس کو پڑھا، اس کو پڑھا، پورا خوارزم شاہ اور ساری چیزیں، اور پورا وہاں تک جتنی ہسٹری ہے وہ کھنگالی. تو اس میں مجھے میں نے کہا کہ بھائی لوگوں کو ان کی تاریخ تو پتہ ہونی چاہیے. بالکل. تو وہ کام کیا میں نے، پورے بر صغیر کی آپ کی ہسٹری ریوائو کی، پاکستان کی ہسٹری پوری ریوائو کی، اور لوگوں کو دکھایا کہ یہ ایسا ہے. تو یوں کرتے کرتے پھر آگے پھر مجھے خیال آیا کہ یار ہم نے پڑھی تو سائنس ہے، ہم پڑھ رہے ہیں لوگوں کو لٹریچر دکھا رہے ہیں یا دکھا رہے ہیں. سائنس کے کر ہی نہیں سکتے کیونکہ اتنے کم پیسے نہیں ہوتے کہ جن سے آپ سائنٹیفک ایفیکٹس کریٹ کر سکیں. پھر مجھے خیال آیا کہ یار کچھ نہیں تو کم از کم تم نے جو کچھ پڑھا ہے اس کا کچھ حصہ تو لوگوں تک پہنچا دو. تو ذہن میں آیا کہ کیوں نہیں ہم سائنٹیفک پلیس کریں.
साइंटिफिक प्ले से मुराद मेरी ये थी कि इन्हीं सोशल ड्रामों को हम ऐसा रंग दे दें कि जिसके अंदर साइंटिफिक एलिमेंट शामिल हो जाएं और जिससे लोग बच्चों उसे की कबूल करें। एजुकेशन भी हो जाएगी इसी बहाने, बच्चों की जो साइंस के स्टूडेंट भी है, तो बड़ा अच्छा बिल्कुल। आइडिया था जी। हाँ, तो ये जो था मैंने शुरू किया पहली मरतबा, क्योंकि कोई किसी की हिम्मत नहीं थी कि कुछ साइंस के किसी की टॉपिक को छोड़ ले या कोई गुफ्तगू कर ले, कोई आर्टिस्ट या कोई फनकारी। तो मैंने एक आइडिया मेरे जहन में आया, वक्त का आसमान। वक्त का आसमान आसमां। यानी अगर आपने इस वक्त को इस्तेमाल नहीं किया और इस आसमान को नहीं देखा तो फिर आप दुनिया में कहीं नहीं हैं, जीरो है। जीरो है। तो वो साइंटिफिक सब्जेक्ट फिर उसके अंदर मैं लेकर के आया तमाम, और लोगों को एजुकेट किया। उसमें जेनेटिक्स भी थी, उसमें जो है एटॉमिक भी थी, सब्जेक्ट थे। उसमें पूरा पॉल्यूशन था, अ, कि कौन कौन से एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन, ये सब पे ड्रामे है बाकायदा, ड्रामा जी जी, पूरी कैरेक्टर के आपने साथ। पूरी स्टडी करने के बाद आपने हाँ ड्रामा पेश किया, ऐसे नहीं कि हाँ, जैसे हवा में तीर चला दिया, कोई जरा सा गूगल कर लिया। हमारे बड़े अच्छे एग्जैक्टली। दोस्त हैं, वो यही कहते हैं कि किताबें पढ़ें, स्टडी करने के बाद आप स्क्रीन पर आए, जब जाके आपको पता, ये गूगल वगैरह ना करके ये टेम्परेरी चीज़ें मालूमात होनी चाहिए। कासिम साहब, इतनी आपने माशाल्लाह स्टडी की, इतना सब कुछ आपने ड्रामे किए, आपने तालीम हासिल की, आप सियासत में क्यों नहीं आए? हाँ, ये मुझे फुर्सत ही नहीं मिली ना यार। अच्छा, कहीं हमका ऐसा यही तो था नहीं था? कि ये बड़ा पर्सनल सवाल कर रहा हूँ कि आपने कहा नहीं नहीं, सियासतदानों को कि भाई मैं ये खुद इतना बड़ा आर्टिस्ट हूँ, मुझे मजीद अदाकारी करने की जरूरत नहीं है, मैं खुद ही बहुत नहीं, मैं बड़ा सबसे बड़ा देखो, आर्टिस्ट हूँ, नहीं देखो, तुम्हारी अदाकारी की मैं सियासत में बादशाह तो था ना। जी जी बिल्कुल, दादा तो उनको नहीं मालूम वैसे। था दब्बा दादा मचाता है, इससे जी बड़ी सियासत और क्या होगी। बिल्कुल और वो सियासत सामने नजर आती थी, और यही सियासत अब भी है। बिल्कुल, अभी भी है। सरशाह खान है, क्योंकि सियासतदान जो अलग से नहीं। अदाकारी कर रहे हैं, आप उन वो आपने कहा मैं दादा हूँ भाई, सबसे बड़ी अदाकारी मैं दिखा दूंगा। एग्जैक्टली। बिल्कुल, ये अच्छा काम बात किया ये, आपने। हाँ हाँ, तो उसमें उसमें अपनी झलक, अपना आईना दिखाया कि अपना आईना हमारी दिखाया। तहजीब में किस तरह से ये काम होते रहे, और अब तक हो रहे हैं। जी जी, अब तक यही काम हो रहे हैं। ये काम हो रहे हैं। और बस फिर ये कि चेहरे तब्दील हो जाते हैं, लाइनें सबकी वही होती है, हमारे सियासतदान। हाँ, कासिम साहब, आपकी नज़र में आप क्या फेवरेट, मैं ये पूछना चाहूँगा, बड़ा मुश्किल होता है लोगों के लिए कहना, कि आप क्या समझते हैं कि आजकल के मौजूदा जो स्क्रीन देख रहे हैं, कि आप कि माजी में भी मैं पूछ लेता हूँ, अभी करंट भी अगर आप कहना चाहें, कोई अच्छा आर्टिस्ट आपकी नज़र में है जो अच्छी अदाकारी कर रहे हैं इस वक्त, आपको अच्छे लगते हैं, आप किसे पसंद करते हैं? अदनान सिद्दीकी है। अन्ना सिद्दीकी, अच्छा, जैसे अदनान सिद्दीकी आ सिद्दीकी। जाता है, हर कोई मुझे उनसे मिला देते हैं कि शायद आपके वो नूर आरफीन भाई है, हमारे बड़े अच्छे दोस्त, कहेंगे आपके रिश्तेदार हैं। अच्छा, चेहरा भी थोड़ा सा मिलता है तो लोग यही कह देते हैं। अदनान सिद्दीकी है तो ये भी शायद आपके रिश्तेदार है। तो मेरा कोई दूर दूर तक नहीं। अदनान सिद्दीकी वाकई ज़बरदस्त एक्टिंग करते हैं, हमारे बहुत सारे सभी अच्छे अदाकार अपने अपने फील्ड में बड़ी अच्छी अदाकारी कर रहे हैं, लेकिन हर एक की पसंद नापसंद होती है। राइटर्स में किसका कहेंगे, कासिम साहब, जो भी इस वक्त अच्छा लिख रही हैं या लिख रहे हैं, क्या कहेंगे आप? नहीं, देखिए, अब वो लिखने वाला वो जमाना खत्म हो गया। जी जी। अब तो फनकार खुद ही अपने मुंह से, आप उसे बस आइडिया दे दें, वो बोलना शुरू हो जाता है। अच्छा, मुकालमा नहीं बोलता वो, मकान में। आपका लिखा हुआ मुकालमा नहीं। नहीं नहीं, ठीक है। जब रिहर्सल ही नहीं होगी, कुछ नहीं होगी, तो वो अपने आइडिया से उसके सवाल का वो जवाब दे देता है। जो उसके अपने पर्सनल नॉलेज में है, उसको वो बयान कर देता है। अब कहानियां भी तो नहीं है ना उस तरीके की जो मजबूत कहानियां हो, मैंने जिनके अंदर तमाम ड्रामाई एलिमेंट्स मौजूद हों। जी। वो अच्छा, चीजें तो खत्म हो गई। कासिम साहब, आजकल यही दिखाया जा रहा है, सास बहू के झगड़े, वो तो हम बचपन से देखते हुए आ रहे हैं। मैं अपने वालिद साहब से पूछता था, वो भी यही कहते थे कि यार ये जो नंदे भाव जो ये तो कभी भी नहीं खत्म हो सकते, लेकिन आज भी वही दिखाया जाता है, वही। अच्छा, शादी तक का तो दिखा देते हैं कि एक लड़का एक लड़की को पसंद कर रहा है, फिर जो शादी के बाद झगड़े होते हैं वो कोई नहीं दिखाता। सही है, अब ये यहाँ से नहीं आगे नहीं निकल रहे। वो हमारी जो माशरे के जो भाई, प्रॉब्लम्स हैं, तरक्की के जो चीज़ें हैं, वो नहीं दिखा रहे। बस वो एक ही सेटअप है, वही एक सिस्टम है, वही दिखा रहे हैं, विजन भाई नहीं दिखा रहे इसीलिए इसमें। तो, जी इसीलिए मैंने वक्त का आसमान शुरू किया था। जी जी। उसमें मेरा मकसद ही यही था कि हम्म आपका नॉलेज में इजाफा हो, और हम्म आप ये देखें दुनिया में क्या हो रहा है और हम्म क्या नहीं हो।
ہے نا, کس طرح سے چینج ہو رہی ہے. وقت آسمان کا مطلب بھی یہی تھا. اس میں وہ سارے ایکسپیریمنٹ کر کے دکھائے تھے جو دنیا میں ماڈرن سوسائٹی کے اندر ہو رہے تھے, اور ان کا عمل دخل سے آپ کو کتنا نقصان ہو رہا ہے, آپ نے کتنا فائدہ اٹھایا. آپ نے کچھ نہیں اٹھایا, آپ نے صرف اپنا وقت ضائع کیا. آپ اپنی پرانی سویلائزیشن کو لے کر کے بس اسی کے اندر مربوط ہو کے رہ گئے. تو انہیں نکالنے کے لیے کیا تھا کہ نکالیں گے. قاسم صاحب اور اس میں آپ کے دور میں لوگ آتے ہوں گے سفارش بھی لے کے, تو آپ کس طرح ہینڈل کرتے تھے ان کو؟ نہیں, سفارش نہیں چلتی. اس سفارش کا تو مطلب یہ ہوتا تھا کہ لے جا کے وہاں دربار کے پیچھے کھڑا کر دو, اور چھڑ لے کر کے کھڑا ہوا ہے بندہ, نیزا اچھا پکڑے کھڑا ہوا ہے. اچھا, سفارش میں یہی ہو سکتا ہے. یہی ہو سکتا سفارش ہے. میں وہ اگر اس میں گٹس ہوں گے تو وہ اس میں سے ہی نکل آتا ہے فوراً. کوئی ایسی بات نہیں ہے. جی جی کسی کے ساتھ کوئی وہ نہیں. اگر بولنے کی تمیز ہے, بولنے کے آداب جانتا ہے, سلیقہ ہے, کچھ جملے فقرے صحیح بول لیتا ہے, خاندانی ہے, تو اس سے اس کی سمٹمس کا آپ فوراً پتہ چل جاتا ہے, اور آپ اس کو فوراً آفر کر دیں. یہ فوراً. تو آپ کی نگاہیں پہچان لیتی ہیں 2 منٹ. جی. تو یہ قاسم صاحب, ابھی جس طرح آفتاب عالم صاحب نے کہا سرور ضحیٰ صاحب کی تحریر آپ کوئی پروگرام کرنا چاہ رہے ہیں, تو اس کے بارے میں بھی ہمارے لسنر کو بتا دیں. یہ بھی ہمارے لیے خوش نصیبی کی بھائی بات ہوگی. دیکھیے سربت ایک سرور ضحیٰ صاحب نے عجب نصیبی لکھی تھی. میں کہوں گا خوش نصیبی میں کرنے کے لیے جا رہا ہوں کہ اگر آپ دوبارہ سے ماشاءاللہ ہمارے پروگرام کے توسط سے کوئی اعلان کر دیں کہ میں ایک نئی پروڈکشن کرنے کے لیے جا رہا ہوں, کوئی ہدایات لوگوں کو ملیں گی, اور کچھ آرٹسٹ شکاگو میں بھی امریکہ میں بھی ہیں ایسے جو پاکستان سے یہاں پر آ گئے ہیں, موجود ہیں, اور وہ اس پلے میں شرکت کرنا چاہیں, یا کچھ بچے جو ہیں وہ آڈیشن دینا چاہیں, تو ہمارے پروگرام کی توسط سے کوئی میسج کسی کو چلے جائے تو بھلائی ہو جائے نہیں, گی. جی بالکل جی, کیا بالکل. کہیں دیکھیے گے؟ سربت دعا کے بارے میں اتنا ضرور کہنا چاہوں گا کہ یہ اس وقت ہمارے پاس ایک ایسٹ ہے, اور اس سے ہم نے فائدہ نہیں اٹھایا. میرے پاس یہ بہت لیٹ آئے, آخری زمانوں میں آئے, جب میں ایڈمنسٹریشن میں زیادہ مشغول ہو گیا تھا. اور ڈرامٹک ایک انہوں نے لکھا تھا سیریل, ہمالیہ سے اونچا, اس ہمالیہ سے قدر خوبصورت سیریل لکھا. لیکن اتفاق یہ ہوا کہ مجھے پھر موقع ہی نہیں ملا کہ میں کر سکوں. بہرحال اور پلیز وغیرہ میں نے ان سے لکھوائے, بہت اچھے لکھے ہیں, اور ایک دو تو بڑے خوبصورت ان کے جو شارٹ ناول میں افسانے میں تھے ان کو میں نے سلیکٹ کیا, اور ان سے ڈرامہ تشکیل کروائی. اس کی بہت اچھی کی انہوں نے. اور اب بھی جو ہے چھوٹے موٹے, اب شکاگو میں رہے, آپ لوگ ان سے فائدہ اٹھائیں. چھوٹے اسکٹس 4 منٹ 5 منٹ 10 منٹ تک کے. اب لوگوں کے پاس اتنا ٹائم تھوڑی ہے کہ 50 منٹ کے ڈرامے دیکھیں, اور اس میں ہی انہیں انٹرٹینمنٹ اگر مل جائے تو بہت اچھی بات ہے. یہ تو بہت زبردست, اور بندہ آپ کے پاس موجود ہے جو بہترین لکھتا ہے. لکھنا. سربت بلکہ دعا. آج میں ایک اور بات بھی آپ سے شیئر کروں کہ سرورت بھائی سے بہت پہلے بات ہوئی تھی اسی موضوع پر, تو انہوں نے کہا تھا کہ اس طرح کا یہ بادشاہوں کا ڈرامہ, اس میں آفتاب عالم صاحب ایک نگینے کا کردار ادا کر سکتے ہیں, اور ہمارے پاس بہت سارے اس زمانے میں فرقان حیدر صاحب حیات تھے. ہم نے کہا کہ وہ بھی بہت, ان کی بھی صلاحیتوں کیا سے فائدہ بات ہے, اٹھا کیا سکتے ہیں. بات ہے. بالکل. ہاں, فرقان بھائی زبردست. یہاں پر آئے بھی تھے اس وقت, حیات بھی تھے, تو ان سے بات ہوئی تھی. تو یہ کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ فائنینسنگ کے بھی بڑے مسئلے مسائل آ جاتے ہیں یہاں پر, اور بھی چیزیں ہوتی ہیں, ان کو پائے تکمیل تک پہنچانا ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے. یو نو دیٹ کہ اٹس ناٹ ایزی. کوئی ایسا جی چینل تو ہوگا نا جی جو جی کہ چھوٹے موٹی چیزیں دکھاتا ہوگا ہمارے اپنی جی جی بالکل. کلچر کے مطابق جو ہیں جی جی بالکل ڈرامے وغیرہ, ان کو بالکل آپ پکڑیں. میں تو بالکل اتنا واقف نہیں ہوں. اور بالکل. اور پھر اس وقت سربت دعا جو ہے نا, آپ جی کے پاس کیش آرٹیکل ہے, آپ بالکل چاہیں تو بالکل کیپچر کر سکتے ہیں بالکل. بہت آپ شکریہ. اپنی ان سے بالکل رجوع کریں. اور دوسرا میں ایک آخری آپ سے, کیونکہ ہم نے اس قلیل وقت میں بہت ساری چیزیں کور بھی کی ہیں, قاسم جلالی صاحب, آخر میں جو آرٹسٹ بننا چاہتے ہیں بچے, کیونکہ اب آپ کے پاس ایک وسیع تجربہ ہے, جو بچے اور بچیاں آرٹسٹ بننا چاہتے ہیں ان کو کن پہلوؤں پر کام کرنا چاہیے, کون سی چیزیں ان کو کرنی چاہیے؟ جیسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, وہ ان کے پاس تجربہ ہوتا ہے, وہ بتا دیتے ہیں کہ یہ ایک ٹپس ہیں, دینا چاہیں گے آپ ان لوگوں کو, بچوں کو, جس کو وہ لے کر اگر وہ آرٹسٹ بننا چاہتے ہیں. ہوتا ہے شوق,
हमारे प्रोग्राम में जनाब अलवी साहब आए थे, सलमान अलवी साहब बहुत बड़े गज़ल गायक हैं, अजनबी शहर के अजनबी रास्ते। तो वो बचपन में उनका भी वालिदैन प्रोफेसर थे, और वो समझ गए थे हमारे बच्चे को गाने का शौक़ है, तो वो आज इतने बड़े गायक बने। तो आप इस तरह बच्चों को और वालिदैन को क्या मैसेज देना पसंद करेंगे कि बच्चे में अगर ये सलाहियतें हैं, बच्चा इस तरह का है, उसके बच्चे में ये चीज़ें पाई जाती हैं, तो उसको यकीनन इंडस्ट्री की तरफ लेकर आएँ, फ़िल्म की तरफ, ड्रामों की तरफ, क्या कहेंगे इस बारे में? जी। ये उसके लिए ये होता है कि आप कल्चरल लेवल की मुख्तलिफ क्लासेस शुरू करवाएं, जिसमें मौसीकी की अलग, आप ड्रामे की अलग हो, उसकी अलग, और फिर उस टेक्निक के कि ड्रामे की टेक्निक होती क्या है, उस पे आपको लेक्चर्स करने पड़ेंगे। वो बच्चे आकर के सुनेंगे और अपने नोट्स बनाएंगे, तो उनका जहन खुलना शुरू हो जाएगा। ओ, तो जब तक उनको मालूमात ना हो, वो उस, यानी आप तैरना नहीं जानते और पानी में कूद जाएं, ऐसा तो नहीं है ना बिल्कुल। भाई। हर चीज का, हर फन का कोई ना कोई उसका हिस्सा ऐसा जरूर होता है जिसको आपको डुबोना पड़ता है, बिल्कुल। फिर आप उससे कुछ हासिल करते हैं। तो जैसे मैंने हर, यानी मैं लिटरेचर का आदमी बिल्कुल नहीं था, मैं प्योर साइंस का आदमी था। फिर मुझे तारीख भी करनी पड़ी, मैं तो और मैंने काफ़ी लोगों को मोटिवेट किया अपना वक्त के आसमान के थ्रू। जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज थी उनकी तमाम ड्रामेटिक वर्जन्स, यानी जेनेटिक्स वगैरह, और ये और मेडिकल, काली दीमक, एड्स, ये सारे वो ड्रामे किए हैं जो कोई सोचता ही नहीं था कि इनका दुनिया में है कोई मसला। फिर जहाँ तक कि रोबोटिक और फिर इंसानी ब्रेन का जिस तरह इस्तेमाल हो रहा है, जैसे कि आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो हमने उस जमाने में किए। कासिम साहब, हमने कता कलामी कर रहा हूँ, फुरकान हैदर साहब, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। जब यहाँ पर मेरी उनसे मुलाकात हुई तकरीबन 10-12 साल पहले, तो मैंने उनसे एक ज़िक्र किया था कि यहाँ पर बहुत सारे बच्चे जो हैं अमेरिका से जाते हैं, पाकिस्तान में शादी करते हैं, तो उनको मेडिकल टेस्ट करवाना ज़रूर चाहिए, क्योंकि अमेरिका में भी जो शादी होती है उससे पहले मेडिकल टेस्ट होता है, और वहाँ यहाँ जाके कुछ बच्चे जो होते हैं बेरारवी के शिकार हो जाते हैं। आज जो हमारे वज़ीर सेहत जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब हैं, वो भी यही बात कर रहे हैं। ये बात मैंने तकरीबन 15 से 10 साल पहले उनसे कही थी, और मैंने उनसे ये कहा था कि ये ड्रामों के ज़रिए शऊर दें लोगों को। ये मैंने दिए ना, जी, बिल्कुल, आपने जेनेटिक्स बिल्कुल सही बात इंजीनियरिंग, कही है। जी, जी, उसमें बिल्कुल। सारे यही था। मसलन देखिए, सबसे खूबसूरत ड्रामे जो साइंटिफिक जो थे वो ताहिरा वास्ती ने लिखे। जी, जी। ताहिरा वास्ती कोई साइंटिस्ट नहीं थी, लेकिन उसे जब समझाते थे उसकी बात समझ में आ जाती थी, और वो कमाल लिखती थी। अब जेनेटिक्स में बहार नौ, यानी जब जी, आप शादी करने जाएं तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि उसके और उनके ख़ानदान में क्या-क्या चीज़ें ऐसी हैं जो बीमारी के तौर पर आ सकती हैं, आपके यहाँ कंटिन्यू हो जाती हैं। और हमारा यही होता है कि बहुत से कैरेक्टर ऐसे होते हैं जो रिपीट होते रहते हैं ख़ानदान में, वो पता नहीं चलते, फिर आपने भी शादी कर ली, फिर जी, वो जी, कैरेक्टर। तो आप डिसेबल्ड कब तक पैदा करेंगे? बिल्कुल, यूजेनेसिस करें ना, कि एग्ज़ैक्टली। ताकि आपकी जनरेशन लगे कि हाँ, है खूबसूरत और हसीन है। और तो इन चीज़ों की तरफ मैं लेकर आया, बड़े खूबसूरत ड्रामे किए हैं। और अगर आपको होता यहाँ कोई, तो मैं कुछ दिखाता। ज़बरदस्त किस्म के वो ड्रामे हैं, और प्योर ड्रामे हैं, ड्रामेटिक। उसमें कहानी भी है, उसमें मुकालमे भी हैं, उसमें वही सिचुएशन है जो आपके घरों की हैं, और आपको एजुकेट किया जा रहा है। तो ये मेरा बहुत बड़ा काम है, जी, जो मैंने काफ़ी हद तक किया है। सारे पॉल्यूशन दिखाए, वाटर पॉल्यूशन और इसके नुकसानात, इसके क्या सोसाइटी पर इफ़ेक्ट हो रहे हैं, साउंड पॉल्यूशन, है ना, एयर पॉल्यूशन, ये सारी चीज़ें। फिर जेनेटिक्स की सारी चीज़ें मैंने बताई कि क्या-क्या किस तरह से आपके ज़िंदगी में ये जेनेटिक्स का यूज़ है, या ब्लड का, लोगों के ज़हन में यही था कि जैसा बाप वैसा बेटा। तो वो समझते थे कि खून से जेनेटिक होता है। होता है। जी, जी। तो जेनेटिक्स का अलग है, पूरा सिस्टम ही अलग है।
تو جیسا باپ ویسا بیٹا، یہ سارے محاورے ہو گئے جو اس زمانے میں ہوا کر، ہے نا. تو یہ ایسا جی بہت شکریہ قاسم جلالی صاحب کہ آپ نے وقت بھی ہمارا دی. پروگرام. جی بہت شکریہ قاسم جلالی صاحب کہ آپ کو آواز آ رہی ہے قاسم جلالی صاحب میری؟ ہیلو جی جی ہیلو جی آپ کو آواز آ رہی ہے میری قاسم جلالی صاحب؟ جی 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 آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارا پروگرام ہاں اے ارے زندگی یار، ریڈی ویب ٹی وی شکاگو یو ایس اے جوائن کیا. سر میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ اپنی مصروفیات میں سے آپ نے وقت نکالا، اور یہ ہمارے خوش قسمتی ہے کہ آپ جیسے لیجنڈ حضرات ہمارے پروگرام میں آتے ہیں اور ہمارے پروگرام کو عزت دیتے ہیں. اور میں ایک بار دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یقیناً ہمارے تھینک یو. ویورز کو بھی بڑا پسند آیا ہوگا کہ ہم نے آپ کو عید کے اس پر مسرت موقع کے اوپر ہم نے قاسم جلالی صاحب کو زحمت دی اور وہ آئے اور ہماری آواز پر لبیک کہا انہوں نے اور پروگرام کو جوائن کیا. بہت شکریہ سر، سلامت رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ. اللہ. ناظرین ہمارے درمیان میں جناب قاسم جلالی صاحب تھے. آپ نے ان کی گفتگو سنی، ان کے تجربات دیکھے. انہوں نے ایک بڑی اچھی بات یہ کہی کہ ان کے دور میں لوگ جو تھے آڈیشن دینے کے لیے آتے تھے، بڑی محنت کرتے تھے. میں اپنے نئے لوگوں کو جو آرٹسٹ بننا چاہتے ہیں یہی کہوں گا، پہلے اس میں پوری طرح ڈھلیں، سمجھیں کہ واقعی ایسا نہیں کہ بس کیمرہ. آج کی میں نے کہا نا کہ ہر گھر میں مووی کیمرہ آ گیا ہے، ہر ایک کے ہاتھ میں کیمرہ ہے، ویڈیو بنانا بہت آسان ہے. ہر آدمی آرٹسٹ ہے، اس میں ہوتا ہے، ہر آدمی کو شوق ہوتا ہے، لیکن اس کو پہلے سمجھیں. اور جو لوگ آڈیشن لے رہے ہیں آج کل، جو ڈرامے بنا رہے ہیں، قاسم جلالی صاحب جو ہیں موجود ہیں، ان کے تجربے سے سیکھیں. یہ سیکھنا کوئی بری بات نہیں ہے، ہر روز آدمی کچھ نہ کچھ سیکھ رہا ہے. اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ قاسم جلالی صاحب لوگوں سے اگر سیکھنے کو ملے تو ہمارے لیے تو بہت اعزاز کی بات ہے. جو لوگ ڈرامے بنا رہے ہیں، کچھ سیکھنا چاہ رہے ہیں تو سیکھیے. اور ایسے لوگ جو ہیں، یقین کریں میں اتنی خوشی ہوئی مجھے کہ، اور میں یہ کہوں گا کہ نااہلی کہہ لیں، کاہلی کہہ لیں، کہ میں نے اتنی دیر کیوں کی ان سے رابطہ کرنے میں، حالانکہ میں ارلی 90s سے ہمارے جان پہچان ہے. اس کے ساتھ ہی محمد توصیف صدیقی کو اجازت دیجیے. اللہ آپ کا ہمارا سب کا نگہبان. اگلے اتوار کو 1 بجے دوپہر کو اسی طرح آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ایک اہم شخصیت کو لے کے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.